अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे चैनल पे आने के लिए बहुत शुक्रिया। बयान पूरा देखिए, ईमान ताज़ा करके जाइए। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह। बच्चे छोटे से था, ये बायजीद छोटे से थे, उस वक्त वो बेवा हो गई थी और वो अपना और अपने यतीम बच्चे का पेट पालने के लिए लोगों के घरों में कामकाज करती थी। वो अजीम खातून जब बच्चा बड़ा हो गया, गलियों में खेलने लगा, तो उनकी माँ को ये डर लगा कि कहीं बच्चा बिगड़ न जाए उल्टे सीधे बच्चों के साथ खेलने उठने बैठने की वजह से। पता लगाया उस माँ ने कि मैं क्या करूं, मेरी तमन्ना और मेरे मरहूम शौहर की यही तमन्ना थी कि मेरा बेटा वली कामिल बने, आलिम रब्बानी बने। चुनांचे लोगों ने बताया कि फला एक शेख हैं, एक बहुत ही सालेह मुरब्बी हैं, वो फला मस्जिद में एक मदरसा चलाते हैं, वहाँ कुछ बच्चे उनके साथ रहते हैं। अब तक का तजुर्बा है कि जो बच्चा वहाँ रहा है बहुत नेक बन गया। वो बेचारी बेवा औरत अपने यतीम बच्चे को लेकर पता पूछते पूछते उन शेख के पास पहुंची, सलाम किया, अपना तारुफ कराया। हजरत मैं गरीब बेवा औरत हूँ, ये मेरा यतीम बच्चा है, मेरे मरहूम शौहर की भी ये तमन्ना थी और मेरी भी कि ये अच्छा आलिम बन जाए। पूछते पूछते आपके पास हाजिर हुई हूँ, इसको अपने कदमों में जगह दे दीजिए, रख लीजिए और इसको आलिम अल्लाह वाला बना दीजिए। बहुत मुतासिर हुए वो शेख, कहा बहुत अच्छा, छोड़ जाओ, मैं अपनी सी पूरी कोशिश करूँगा। जाते जाते उस औरत ने एक अजीब किस्म की दरख्वास्त और पेश की। उसने कहा हजरत एक गुजारिश और है, पहली बार ये बच्चा अपनी माँ की गोद से निकलकर कहीं बाहर आकर रहेगा, इसे मेरी याद बहुत सताएगी, जल्दी जल्दी ये छुट्टी मांगेगा। मेरी दरख्वास्त ये है कि आप इसे छुट्टी मत दीजिएगा, क्योंकि मेरे पास आएगा इसकी तवज्जो बढ़ जाएगी। मेरे पास तो आप इसको तब भेजिएगा जब ये अल्लाह का वली बन जाए। उन्हें बहुत हैरत हुई कि अजीब अल्लाह की बंदी है, बहुत कदर आई। उन्होंने कहा कि बहन तुमने बहुत बड़ी बात कही है, जाओ दुआ से मेरी मदद करना, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा। वो चली गई, वो बच्चा पढ़ने में लग गया। कुछ महीने गुजरे, जब बर्दाश्त से बाहर हो गया तो उस बच्चे ने अपने उस्ताद से दरख्वास्त की कि हजरत बहुत दिन हो गए, मुझे अपनी अम्मी की बहुत याद आ रही है, मुझे एक दिन की छुट्टी दे दीजिए, एक दिन की, मैं वादा करता हूँ कल वापस आ जाऊँगा। वो उस्ताद परेशान हुए, अगर वो इजाज़त देते हैं तो माँ से किया हुआ वादा टूटता है, अगर वो मना करते हैं तो यतीम मासूम बच्चे का दिल टूटता है, करें तो क्या करें। सोचने लगे, अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होकर मांगा, अल्लाह मैं क्या करूं, मैं क्या जवाब दूं इस बच्चे की दरख्वास्त का। अल्लाह ताला ने उनके दिलो दिमाग में ख्याल डाला। उन्होंने कहा बेटा एक काम करो, मैं तुमको सबक देता हूं, तुम शाम तक वो सबक याद करके मुझे पूरा सुना दोगे तो मैं तुमको छुट्टी दे दूंगा। बच्चा खुश हो गया, उसने सबक लिया, वो अंदर गया और उसने जाकर जो औराक पलटे तो वो समझ गया कि इतना सबक तो शाम तक याद करना नामुमकिन है। उस्ताद ने जानबूझ के इतना सबक दिया था। अब वो बहुत परेशान हुआ, वापस जाऊं, उस्ताद के पास जाऊं, उनसे कहूं कि सबक कम कर दीजिए, आपने ज़्यादा दे दिया। फिर सोचा ये बेअदबी होगी, तो फिर उसने एक और बात सोची। उसने कहा मैं बचपन से माँ भी मुझे यही कहती थी, बहुत गौर से सुनना ये बात, बचपन से मुझे माँ भी ये कहती थी कि अल्लाह सब कुछ कर सकता है, और उस्ताद भी रोज़ यही कहते हैं। आज मैं उसका तजर्बा करता हूँ, किताब अलग रखी, 2 रकत नमाज पढ़ी और नन्हे मुन्ने हाथ उठाकर अल्लाह से मांगना शुरू किया कि अल्लाह, बचपन से माँ यही कहती थी, उस्ताद भी रोज़ यही कहते हैं, आप सब कर सकते हैं, आज आप अपनी कुदरत मुझ यतीम बच्चे की मदद करके दिखा दीजिए, ये सबक शाम तक याद करवा दीजिए। उसके बाद दुआ करके याद करने में लग गया। शाम हुई तो उस्ताद के पास आया, कहा उस्ताद जी सबक सुन लीजिए। उस्ताद को यकीन था कि सबक तो पूरा याद हो ही नहीं सकता। उस्ताद ने कहा सुनाओ बेटा। अब जो बच्चे ने सुनाया तो उस्ताद हैरान रह गए, न कहीं भूला न कहीं अटका, पूरा सबक सुना दिया। उस्ताद समझ गया कि इस बच्चे के साथ अल्लाह का मामला, इसकी माँ की दुआओं के तुफैल कुछ और है। उस्ताद ने कहा बहुत अच्छा बेटा, जाओ वादा याद रखना, कल आ जाना। बच्चा चला गया, उस्ताद के हाथ चूमे, दुआएं ली और चला गया। रास्ते पर उछलता कूदता, गीत गाता, गाने गाता, बहुत ही खुश खुर्रम गया। घर गया तो घर का दरवाज़ा बंद था। दरवाजे पे आवाज़ दी,
ایک بار آواز دی کوئی جواب نہیں آیا، دو بار پکارا کوئی جواب نہیں آیا، تیسری بار پھر پکار کر کہا امی دروازہ کھولیے، تو اندر سے جواب آئی یہ کون ہے دروازے پر؟ تو باہر سے بچے نے کہا کہ امی میں آپ کا بایزید ہوں، دروازہ کھولیے۔ تو ماں نے کہا کہ کون بایزید؟ یہ والا میرا بایزید نہیں ہو سکتا، میرا بایزید تو تب آئے گا جب اللہ کا ولی بن جائے گا۔ استاد نے مجھ سے وعدہ کیا تھا اور استاد وعدہ خلافی نہیں کر سکتے، یہ میرا بایزید نہیں ہو سکتے۔ سمجھ گیا بچہ کہ ماں کی مرضی نہیں ہے کہ میں گھر کے اندر جاؤں، وہیں کھڑے بہت دیر تک روتا رہا۔ اس کے بعد روتے ہوئے مدرسے واپس آ گیا، استاد کے پاس حاضر ہوا، سلام کیا تو استاد حیران رہ گئے، کیا ہوا بیٹا خیریت؟ تو جب بچے نے اپنی کہانی سنانے کے لیے چہرہ اوپر اٹھایا تو استاد نے دیکھا کہ آنکھیں بالکل آنسوؤں سے بھری ہوئی ہیں، چہرہ لال ہے۔ تو استاد نے جلدی سے اٹھا کر گود میں لیا، اپنے عمامے کے کونے سے بچے کے آنسو پوچھے، بیٹا بات کیا، خیریت تو ہے؟ کیا تم واپس کیوں آ گئے؟ بچے نے پوری کہانی سنائی اور یہ کہا کہ میں اس طرح گیا تھا، دروازہ بند تھا، ایسے پکارا، یہ جواب ملا، یہ والا میرا باعزید نہیں ہو سکتا، وہ تو تب آئے گا جب ولی بن جائے گا۔ میں سمجھ گیا میری ماں نہیں چاہتی، میں واپس آ گیا۔ استاد نے پوچھا بیٹا ایک بات بتاؤ، تم اپنی ماں سے ناراض تو نہیں ہو کر آئے ہو؟ ماؤں اپنے مقام کو پہچانو، اور نوجوانوں تم اپنی ماؤں کے مقام کو پہچانو۔ تم ماؤں سے، تو اس نے کہا کہ تم اپنی ماں سے ناراض ہو کر تو نہیں آئے بیٹا؟ اس نے کہا کہ حضرت دل ٹوٹا بہت ہے اور آنکھیں بہی بہت ہیں، لیکن میں ناراض نہیں ہوں، میں سمجھ گیا کہ وہ میرا بھلا چاہتی ہیں۔ اب استاد میں چاہے جتنی ضد کروں آپ مجھے چھٹی مت دیجیے گا، اتنی درخواست اور ہے کہ یہ دعا کر دیجئے کہ میری ماں کام کرتے کرتے بیمار رہنے لگی ہیں، ذرا ان کی زندگی میں اتنی برکت ہو جائے کہ وہ مجھے کچھ بنا ہوا دیکھ لیں، ان کی تمنا پوری ہو جائے، ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں۔ استاد نے کہا بیٹا میں روز یہ دعا مانگوں گا۔ میں قصہ مختصر کرتے ہوئے یہ بات کہتا ہوں اور خاص طور پر ماؤں سے کہتا ہوں کہ 16 سال تک وہ بچہ اپنی ماں کے پاس نہیں گیا۔ اس کے بعد پھر کیا ہوا؟ اللہ اکبر و کبیرہ۔ ایک رات تھی، تہجد کے وقت تہجد کی نماز پڑھ کے وہ استاد ذرا آرام کرنے کے لیے لیٹے تو ان کو زیارت ہوئی رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اور آپ نے اپن شیخ سے اس رویائے صالحہ میں، اس بابرکت سچے خواب میں یہ فرمایا کہ دیکھو وہ جو جنید ہے، وہ جو باعزید ہے، نوجوان تمہارے یہاں، اس کی تربیت مکمل ہو گئی اور اس کو ولایت کبریٰ کا جھنڈا دے دیا گیا۔ اب تم اس کو جاؤ بشارت دو اور اس کو رخصت کرو۔ جلدی سے وہ اٹھے، انہوں نے وضو کیا اور اندر گئے تو دیکھا کہ باعزید وہ نوجوان وہ تہجد کی نماز پڑھ رہا تھا، انتظار میں وہ پیچھے بیٹھ گئے۔ جب اس نے سلام پھیرا تو پکار کر کہا کہ باعزید ادھر آؤ، سینے سے لگایا، پیشانی کو چوما، اپنا عمامہ اس کے سر پر رکھ دیا، کہا تمہاری تربیت مکمل ہو گئی، تمہاری ماں کی دعائیں قربانی قبول ہو گئی، اب جاؤ، اب تم کو یہاں نہیں رہنا، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ نوجوان نے پھر ایک بار اپنے استاد کے قدم بوسی کی، ان کے بوسے لیے، دعاؤں کی درخواست کی اور روانہ ہو گیا گھر۔ آج بھی دروازہ بند تھا، لیکن آج ہوا یہ کہ جب اس نے آواز دی تو پہلی آواز پر ماں نے دوڑ کر دروازہ کھولا اور دیکھا کہ سامنے وہ نوجوان تقوی کا، سنت و شریعت کا نور پیشانی سے چھلکتا ہوا۔ پوچھا بیٹا آ گیا میرا لال؟ وہ جلدی سے گر پڑا ماں کے قدموں پر۔ ماں نے اس کو اٹھایا، کلیجے سے لگایا، بستر پر لا کے بٹھایا، کہا کہ بیٹا بیٹھو، میں ابھی گرم دودھ تم کو لا کے پلاتی ہوں، پھر کھانا کھلاؤں گی تم کو، آؤ، کب سے میں انتظار کر رہی تھی، لیکن بیٹا میں پہلے شکر کی 2 رکعت نماز پڑھ لوں۔ پھٹا پرانا بوریا بچھایا، 2 رکعت نماز شکر پڑھی اور کہا اللہ میں اسی دن کے لیے آپ سے جینے کی توفیق مانگتی تھی کہ زندہ رکھیے گا تاکہ میں دیکھ سکوں اپنے بیٹے کو۔ اب آپ جب چاہیں ایمان کے ساتھ مجھے بلا لے، اب مجھے جینے کی کوئی تمنا نہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ یہ ہوا کرتی تھی عورت۔ جب ایسی عورتیں ہوتی تھیں تو اولادیں ہوتی تھیں، پھر ابو حنیفہ و غزالی، بخاری، ایسی عورتیں ہوتی تھیں تو باعزید بسطامی پیدا ہوتے تھے، ایسی عورتیں ہوتی تھیں تو پھر صلاح الدین ایوبی پیدا ہوتے تھے۔ اور میں کس کس کا نام لوں؟
ہم سب بگڑ گئے ہیں. میں اپنی صرف عورتوں کا شکوہ کروں گا تو میں بالکل زیادتی کروں گا. ہم تو صرف اتنا چاہتے ہیں کہ کتنا اچھا ہو کہ آج کی اس رات میں توبہ کر کے زندگی کو پلٹ ڈالیں. ہمارے چینل پہ آنے کے لیے بہت شکریہ. مزید بیانات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.